وزیر اعظم عمران خان کی ایم این اے ابراہیم خان سے ملاقات ملاقات میں سینٹ الیکشن بارے بات چیت کی گئی ابراہیم خان نے وزیر اعظم کو حلقہ کے مسائل بارے آگاہ کیا ملاقات میں وزیر اعلی پنجاب عثمان بزدار بھی شریک تھے ملاقات میں معاملے خصوصی وزیر اعظم برائے سیاسی امور عامر ڈوگر بھی شریک تھے آپ کو بتائیں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی ایم این اے ابراہیم خان سے ملاقات ہوئی ملاقات میں سینٹ الیکشن بارے بات چیت کی گئی اور ابراہیم خان نے وزیراعظم کو حلقہ کے مسائل بارے آگاہ کیا ملاقات میں وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار بھی شریک ہوئے اور ملاقات میں معاون خصوصی وزیراعظم برائے سیاسی امور عامر ڈوگر بھی شریک تھے اس حوالے سے آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں وزیراعظم پاکستان عمران خان کی ایم این اے ابراہیم خان سے ملاقات ہوئی ہے ملاقات میں سینٹ الیکشن بارے بات چیت کی گئی ابراہیم خان نے وزیراعظم کو حلقہ کے مسائل بارے آگاہ کیا اور ملاقات میں وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار بھی شریک جبکہ ملاقات میں معاون خصوصی برائے وزیراعظم سیاسی امور عامر ڈوگر بھی شریک تھے